बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अगर आप इस्तिग़फ़ार करते हैं तो ये वीडियो स्पेशल आपके लिए है, क्योंकि आज हम आपको बताएंगे कि ये जो आप इस्तिग़फ़ार का अमल कर रहे हैं इससे आपकी ज़िंदगी में क्या क्या मौजज़ात हो सकते हैं और आपको क्या क्या फ़वाइद नसीब हो सकते हैं। सबसे पहले तो देखें, इस्तिग़फ़ार ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का बहुत महबूब अमल है। इसमें अल्लाह पाक ने इंसानी ज़िंदगियों को बदलने वाली बड़ी हैरत अंगेज़ तासीरात रख दी है। अब जब बंदा कभी इस अमल पर दवाम इख्तियार करेगा तो क्या है कि अल्लाह पाक ने इस अमल के अंदर तासीरात रखी हुई है, तो ये तासीरात उस इंसान की ज़िंदगी बदल देती हैं। कैसे बदल देती हैं, ये वीडियो इसी बारे में है। आज हम आपको इस्तिग़फ़ार, जो कि एक फ़वाइद व बरक़ात का पूरा समंदर है, इसके तमाम फ़ज़ाइल तो हम बयान कर ही नहीं सकते, लेकिन मैं कोशिश करूँगा कि ज़िंदगियों पर असरअंदाज होने वाले इसके कुछ न कुछ असरात आप तक ज़रूर पहुँचाऊँ, ताकि अगर आप इस्तिग़फ़ार का अमल करते हैं तो आपके अंदर इस अमल को, इसकी तादाद को बढ़ाने का शौक़ पैदा हो, आपकी दिली ख्वाहिश हो कि आप ज़्यादा से ज़्यादा अस्तग़फ़िरुल्लाह का विर्द करें। तो ये बहुत स्पेशल वीडियो है, आप इससे आखिर तक लाज़मी देखिएगा, ठीक है। इस्तिग़फ़ार ये अल्लाह पाक से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगने के लिए किया जाता है। सबसे पहले तो अगर आप इस्तिग़फ़ार का विर्द करते हैं तो आपके लिए यहाँ खुशखबरी है, वो ये कि ये जो आप इस्तिग़फ़ार कर रहे हैं ना, ये आप खुद नहीं कर रहे, बल्कि ये आपसे करवाया जा रहा है। कौन करवा रहा है? करवाने वाली ज़ात अल्लाह की है। यानी इस्तिग़फ़ार का अमल ऐसा है कि हर बंदे को इसकी तौफ़ीक मिल ही नहीं सकती। इस अमल की तौफ़ीक अल्लाह पाक सिर्फ़ अपने उन लोगों को देता है जिन्हें वो चाहता है, जिनसे वो मोहब्बत करता है, जिन्हें वो अपनी रहमत की तरफ लेकर आना चाहता है। तो अगर आप इस्तिग़फ़ार का विर्द कर रहे हैं और वो काफ़ी टाइम से कर रहे हैं, तो यकीन मानिए ये अल्लाह पाक का आप पर बहुत बड़ा फ़ज़ल है। इस पर उसका खूब शुक्र अदा कीजिए, क्योंकि उसने आपको वो अमल करने की तौफ़ीक दी जो हर किसी के मुक़द्दर में नहीं होती। मैं आपको एक मिसाल से समझाता हूँ। कितने ही लोग ऐसे हैं जो दिन रात गुनाहों में मुलव्विस रहते हैं। सुबह बेदार होने से लेकर रात सोने तक उनके तमाम औक़ात मासियतों से आलूदा हैं, लेकिन क्या है कि तौबा की तौफ़ीक उन्हें नसीब ही नहीं। अब अगर खुदा न खास्ता वो इसी हाल में मर जाएं तो सोच के देखें उनका क्या हशर होगा। अल्लाह की पनाह। कहने का मकसद ये है कि ये जो इस्तिग़फ़ार है, ये अल्लाह पाक हर किसी को इसकी तौफ़ीक नहीं देता। इसकी तौफ़ीक सिर्फ़ अपने चुनिंदा लोगों को देते हैं। अगर आप इस्तिग़फ़ार का विर्द करते हैं तो अल्लाह पाक का शुक्र अदा कीजिए, क्योंकि ये आप अपनी तरफ से नहीं कर रहे, बल्कि अल्लाह पाक आपको तौफ़ीक नसीब कर रहा है। उसी की तौफ़ीक से ये मुमकिन है कि आप अस्तग़फ़िरुल्लाह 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 का बकसरत विर्द जारी रखे हुए हैं, ठीक है। सबसे पहला काम अल्लाह पाक का शुक्र अदा कीजिए कि अल्लाह पाक ने आपको इस अमल की तौफ़ीक अता फ़रमाई। और दूसरे ये कि अगर आप इस्तिग़फ़ार की तासीरात में इजाफ़ा चाहते हैं तो फिर एक छोटा सा काम कर लीजिए। वो काम ये करें कि ये जो आप इस्तिग़फ़ार का विर्द कर रहे हैं इसे समझ के करें। यानी इस्तिग़फ़ार किस लिए किया जाता है, आपको ये मालूम हो कि मैं जो ये अमल कर रहा हूँ इसका क्या मकसद है, ये किस लिए किया जाता है। आप में से बहुत से लोगों को मालूम होगा, लेकिन जो नहीं जानते उन्हें बताते चलें कि इस्तिग़फ़ार अल्लाह पाक से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगने का नाम है। यानी इंसान ने जो गुनाह किए हैं उस पर सच्चे दिल से नादिम हो, पशेमान हो और दिल में ये पछतावा लाए, ये जो गलत काम किया ये क्यों किया है, यानी मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। बहरहाल अब हो गया सो हो गया, आइंदा के लिए मैं इस गुनाह की तरफ आंख उठाकर भी नहीं देखूंगा। यानी पक्की तौबा करके इस्तिग़फ़ार को अपने ऊपर लाजिम कर ले, कसरत से इस्तिग़फ़ार का विर्द करे, अपने आप को गुनाहों से भी बचाए, इस्तिग़फ़ार का विर्द भी जारी रखे। इसके नतीजे में अल्लाह पाक क्या करेंगे? सबसे पहली चीज़ जो उसे अता फ़रमाएंगे वो उसे तमानीत क़ल्ब नसीब होगी। तमानीत क़ल्ब किस बला का नाम है? तमानीत क़ल्ब कहते हैं दिल के सुकून को। आज हमारी सबसे बड़ी परेशानी ये है कि हमें सुकून नहीं है। इस सुकून के लिए हम बहुत कुछ करते हैं, अच्छे से अच्छे खाने खाने की कोशिश करते हैं, अच्छे से अच्छा पहनते हैं, अच्छे से अच्छा इस्तेमाल करते हैं कि शायद सुकून मिल जाए, मगर सुकून इन चीज़ों में नहीं, सुकून सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की याद में है। तो इस्तिग़फ़ार अल्लाह की याद का बेहतरीन अमल है। तो जब बंदा इस्तिग़फ़ार को अपने ऊपर लाजिम कर लेता है तो अल्लाह पाक सबसे पहला काम उसके साथ ये फरमाते हैं कि उसे सुकून क़ल्ब की दौलत अता फ़रमा देते हैं। अब यही बंदा अगर इंतहाई गरीब हो, इसके पास 2 वक्त का खाना भी ना हो, लेकिन अल्लाह पाक इसको ऐसी दौलत अता फ़रमाता है कि जो इसे किसी भी हाल में परेशान कर ही नहीं सकती। वो नेमत क्या है? सुकून क़ल्ब। तो इस्तिग़फ़ार की बरकत से अल्लाह पाक अपने बंदे को तमानीत क़ल्ब नसीब फरमाता है, जिसकी वजह से वो परेशान नहीं रहता। तो अगर आप चाहते हैं कि आपको तमानीत क़ल्ब नसीब हो,
غموں پریشانیوں، غموں دکھوں مصیبتوں، آزمائشوں اور پریشانیوں سے نجات ملے تو اس عمل کو کبھی بھی مت چھوڑیے، اسے آپ کرتے رہیے، ٹھیک ہے؟ کیونکہ یہ عمل اللہ پاک کو بہت محبوب ہے اور یہ فوائد و ثمرات کا لازوال خزانہ ہے۔ اسی کے ساتھ اگر آپ استغفار کا بکثرت ورد جاری رکھتے ہیں تو اللہ پاک دوسرا انعام کیا عطا فرماتے ہیں کہ گناہوں کی معافی نصیب فرما دیتے ہیں۔ یعنی استغفار یہ گناہوں کو جلا ڈالتا ہے۔ ایک حدیث شریف کا مفہوم ہے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں تم کثرت سے استغفار کا ورد جاری رکھو، کیونکہ استغفار ایک ایسا عمل ہے جو گناہوں کو اس طرح جلا ڈالتا ہے جیسے کہ آگ سوکھی ہوئی لکڑی کو۔ تو آج ہمارے شب و روز گناہوں سے آلودہ ہیں، جس کی وجہ سے ہم قسم قسم کی آزمائشوں پریشانیوں میں مبتلا رہتے ہیں، ایک سے نکلو دوسری میں جا پڑتے ہیں۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ پاک آپ کے ساتھ عافیت والا معاملہ فرمائے، آپ کے گناہوں کو معاف فرمائے، تو آپ استغفار کا یہ عمل کبھی مت چھوڑیں، اس پر ہمیشہ کے لیے ڈٹ جائیں۔ تو اس کے نتیجے میں کیا ہوگا کہ اللہ پاک آپ کے گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ جب گناہ معاف ہو جائیں تو پریشانیاں نہ پریشانیاں رہتی ہیں، نہ مصیبتیں آتی ہیں، اور اگر بالفرض کوئی چھوٹی موٹی پریشانی آ بھی گئی تو زیادہ دیر تک باقی نہیں رہ سکتی، کیونکہ استغفار ایک سپر پاور ہے جو پریشانیوں کی قبر توڑ دیتا ہے۔ تو دوسرا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ گناہوں کی معافی نصیب ہوتی ہے، بلا شبہ توبہ اپنے سے پہلے گناہوں کو معاف کروا دیتی ہے۔ اسی کے ساتھ اگلا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ انسان کے رزق میں بہت برکت آ جاتی ہے۔ برکت کیا چیز ہے؟ برکت اس چیز کا نام نہیں کہ انسان جو ہے نا مہینے لاکھوں کروڑوں کمانے والا بن جائے، بلکہ برکت کا مفہوم کچھ اور ہے۔ اگر میں یہاں اس حوالے سے بات کروں تو ویڈیو بہت طویل ہو جائے گی، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ آپ ایک کام کیجئے، آپ اس ویڈیو کے پن کامنٹ میں جائیں، آپ کو وہاں ایک لنک ملے گا جس کا ٹائٹل ہوگا کہ زندگی میں برکت کیسے لائی جائے۔ تو آپ اس ویڈیو کو ایک دفعہ لازمی دیکھیں، ٹھیک ہے؟ یقین مانیں دوستوں، بہت زیادہ امپورٹنٹ ویڈیو ہے، چند منٹ کی ویڈیو ہے۔ اگر آپ ایک دفعہ دیکھ لیں تو انشاءاللہ میں گارنٹی دیتا ہوں کہ آپ کو بہت بہت اور بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ آپ اسے ایک دفعہ لازمی دیکھیے، ٹھیک ہے؟ چند منٹ کی ویڈیو ہے، زیادہ ٹائم بھی نہیں لگنا، پن کامنٹ میں اس کا لنک موجود ہے۔ تو اگلا فائدہ اللہ پاک یہ عطا فرماتا ہے کہ اس کے رزق میں خوب برکتیں عطا فرماتا ہے، اس کی زندگی میں، اس کی جان مال عزت و آبرو میں برکتیں ہی برکتیں آ جاتی ہے۔ اگلا فائدہ تو یہ تو میں نے پہلے ہی بتا دیا کہ پریشانیوں سے نجات مل جاتی ہے، کیونکہ ایک حدیث شریف میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کا مفہوم ہے کہ جو شخص کثرت سے یعنی بہت زیادہ استغفار کرتا ہے، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، یہ جملہ کثرت سے کہتا ہے تو کیا ہوتا ہے کہ اللہ پاک اسے 3 انعام عطا فرماتے ہیں۔ سب سے پہلا یہ کہ اس کی پریشانیاں دور فرما دیتا ہے، دوسرے یہ کہ ہر مشکلات سے نکلنے کے لیے راستے بناتا ہے، اور تیسرے رزق اسے وہاں سے پہنچاتا ہے جہاں سے وہ گمان بھی نہیں کر سکتا۔ جبکہ اگلا فائدہ یہ ہے کہ انسان اللہ کی خاص الخاص نظر کرم میں آ جاتا ہے، اس پر اللہ تعالیٰ کی رحمتیں اور برکتیں بارش بن کر برستی ہیں، شیطان اس سے دور رہتا ہے۔ تو اگر آپ کی یہ خواہش ہے کہ آپ کی زندگی میں، آپ کے گھر، آپ کی عزت، غرض آپ کی ہر چیز میں برکتیں ہوں، تو پھر استغفار کا ورد کبھی مت چھوڑیں، اسے کرتے رہیں۔ اللہ پاک بڑا قدردان ہے اور بہت مہربان بھی ہے، وہ چھوٹے چھوٹے اعمال پر بھی اس قدر اجر و ثواب عطا فرماتے ہیں کہ بندے کی عقل حیران رہ جاتی ہے۔ بہرحال اللہ پاک کی عنایات کی کوئی حد ہی نہیں۔ آپ اپنی زندگی بدلنا چاہتے ہیں تو استغفار کا بکثرت ورد کرتے رہیں۔ اب یہاں پوچھ سکتے ہیں کہ دن میں کتنی مرتبہ استغفار کرنا چاہیے؟ تو دیکھیں یہاں یہ جو ہے نا، یہ موضوع سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ کافی وضاحت طلب موضوع ہے۔ اگر میں اس پر بات کروں تو صرف یہ نہیں کہ اتنی دفعہ پڑھو اور بس ختم، بلکہ یہ ایک کافی وضاحت طلب موضوع ہے۔ اگر میں یہاں اس بحث کو چھیڑ دوں تو ویڈیو ہو جائے گی کافی طویل۔ تو بہتر ہے کہ اگر آپ اس بارے میں جاننا چاہتے ہیں کہ ایک دن میں کتنی مرتبہ استغفار کا ورد لازمی کرنا چاہیے جس سے معجزات ہوتے ہیں، تو اسی ویڈیو کے پن کامنٹ میں آپ کو ایک اور لنک ملے گا جس کا ٹائٹل ہوگا کہ دن میں استغفار کتنی مرتبہ کرنا چاہیے، تو آپ اسے بھی ایک دفعہ لازمی دیکھیں، ٹھیک ہے؟ مختصر سی ویڈیو، انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا۔ تو پیارے دوستوں، اگر آپ اپنی زندگی میں معجزات چاہتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ برکتیں ہی برکتیں حاصل ہوں، تو استغفار کا بکثرت ورد کرتے رہیں، کبھی اس عمل کو مت چھوڑیں، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی زندگی بدل دیں گے۔ دوستوں، اگر آپ زیادہ سے زیادہ لوگوں کی اصلاح کا ذریعہ بننا چاہتے ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی وجہ سے زیادہ لوگ استغفار کی طرف آئیں، اللہ کی طرف رجوع کریں، تو آپ ایک چھوٹا سا کام کیجئے، آپ اس ویڈیو کے کومنٹس میں جائیں اور اس طرح کا کوئی کامنٹ لازمی کیجئے کہ یا اللہ میری توبہ،
میں نے جو گناہ کیے اب میں دوبارہ نہیں کروں گا، میں سچے پکے دل سے توبہ کرتی ہوں، مجھے معاف فرما دے۔ یا اگر صرف یہ بھی لکھ دیں استغفر اللہ، یہ جملہ بھی اگر لکھ دیں تو اب انشاءاللہ امید ہے کہ جب ویڈیو کو دیکھنے والا ساتھ ساتھ کمنٹ پڑھ رہا ہوگا تو اس کی زبان پر استغفار کا ورد جاری ہوگا، یعنی ویڈیو بھی دیکھ رہا ہوگا اور کامنٹس پڑھنے کے ساتھ ساتھ استغفر اللہ بھی پڑھ رہا ہوگا۔ تو آپ نے استغفار والا کامنٹ لازمی کرنا ہے، ٹھیک ہے جی؟